नाम है कुर्बानियों की दास्तान। अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ा वजल जब जब ज़ुल्हिज्जा का महीना आता है हमें बहुत सारी कुर्बानियों की याद दिलाता है, बहुत सारी अजीम हस्तियों की याद दिलाता है। एक कुर्बानी तो वो है जो हम कुर्बानी के दिनों में जानवर ज़िबाह करते हैं, लेकिन इसके पीछे भी एक दास्तान है, इसके पीछे भी एक ज़बरदस्त तारीख़ है। मगर हज़रत इब्राहीम अला नबीना वालिस्सलाम की बात की जाए तो आपकी ज़िंदगी में बहुत सारी कुर्बानियाँ हैं, क्या कमाल की शख्सियत हैं। और फिर आपकी पूरी फैमिली, हज़रत हाजरा रदी अल्लाह ताला अन्हा, हज़रत इस्माइल अला नबीना वालिस्सलाम के वाक़यात भी दिलों को छू लेने वाले हैं। सच्ची बात तो यह है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर जनाब रसूलुल्लाह खातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत में भी हमें हर नबी की सीरत में कुर्बानी नजर आती है। बुजुर्गाने दीन के वाक़यात पढ़ें तो कुर्बानियों की तवील दास्तान है। अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ा वजल गोया हमें ये बताया जा रहा है, ये सिखाया जा रहा है कि जब भी कोई अल्लाह की तरफ बुलाता है, जब भी कोई हक की बात करता है तो फिर उसे मुश्किलात का सामना भी उठाना पड़ता है और फिर उसे कुर्बानी भी देनी पड़ती है। आइए नाज़रीन, प्रोग्राम शुरू कर रहे हैं जिसका नाम है कुर्बानियों की दास्तान, और इसमें इंशाअल्लाह हज़रत इब्राहीम अला नबीना वालिस्सलाम की सीरत और फिर आपने कब कब कहाँ कहाँ कैसे कुर्बानियाँ दी, ये एक ऐसे वाक़यात हैं जो हमें बहुत कुछ सिखाते चले जाएंगे। कुरानी वाक़यात होंगे, कुरान की आयात भी पढ़ेंगे और सुनेंगे और उसके ज़रिए भी कुछ समझेंगे। मैं चाहूँगा कि आप भी और ख़ास तौर पे अपने बच्चों को, अपने फैमिली मेम्बर्स को ये प्रोग्राम आपने दिखाना है, ताकि जो बकरीद के दिनों में हम कुर्बानी करते हैं, आजकल तो इस कुर्बानी को एक फेस्टिवल बना दिया गया है। लोग जानवर ख़रीदते हैं, उसके साथ घूमते फिरते हैं, उसे चारा खिलाते हैं और उसे वक्त आने पर कुर्बान कर देते हैं। यकीनन साहिब इस्तिताअत पर कुर्बानी वाजिब है और ये वाजिब ज़रूर अदा करना चाहिए, मगर क्या ही अच्छा हो कि जब जब हम कुर्बानी करें तो हम और हमारे बच्चों को हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की वो कुर्बानियाँ याद आएँ और हम याद करें कि वो कैसी अजीम कुर्बानी थी। आज तो हम जानवर कुर्बान करते हैं और फिर उसका गोश्त भी खुद ही इंजॉय करते हैं, रिश्तेदारों को खिलाते हैं, लेकिन क्या हमें मालूम है कि एक वक्त था, एक कुर्बानी मांगी गई थी और वो अपने चहीते बेटे की कुर्बानी उनसे मांगी गई थी। तो इंशाल्लाह वो वाकया भी और भी बहुत सारे कुर्बानी के वाकयात, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की सीरत इंशाल्लाह इस प्रोग्राम में हम सुनते चले जाएंगे। आइए अपने प्रोग्राम का आगाज़ दुरूद पाक की एक बहुत ही खूबसूरत फजीलत पर करते हैं और हदीस पाक सुनते हैं। हुज़ूर नबी रहमत शफ़ी उम्मत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमाने दिल नशीन है, जिसने मुझ पर एक बार दुरूद पाक पढ़ा अल्लाह पाक उस पर 10 रहमतें नाजिल फरमाता है, और जो मुझ पर 10 मरतबा दुरूद पाक पढ़े अल्लाह पाक उस पर 100 रहमतें नाजिल फरमाता है, और जो मुझ पर 100 मरतबा दुरूद पाक पढ़े अल्लाह पाक उसकी दोनों आंखों के दरमियान लिख देता है कि ये बंदा निफाक और जहन्नम की आग से आज़ाद है और बरोज़े क़यामत उसे शुहदा के साथ रखेगा। नाज़रीन ज़रा गौर कीजिए कि 100 बार दुरूद पाक पढ़ने में वक्त कितना लगता है। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, ये भी दुरूद पाक है। सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये भी दुरूद पाक है। मुझे बताइए, इतना मुख्तसर दुरूद पाक अगर कोई पढ़ता है और 100 बार पढ़ता है तो शायद 10-12 मिनट 15 मिनट में आपके 100 दुरूद पाक हो जाएंगे। मगर सोचिए तो सही, इनाम कितना बड़ा है कि हदीस पाक में फरमाया कि उसकी दोनों आंखों के दरमियान लिख दिया जाता है कि ये निफाक और जहन्नम की आग से आज़ाद है और बरोज़े क़यामत उसे शुहदा के साथ रखा जाएगा। आइए मैं भी नियत करूं और आप भी नियत कर लें कि रोज़ाना कसरत के साथ दुरूद पाक पढ़ेंगे, मिलकर मोहब्बत के साथ दुरूद पाक पढ़ लें। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हज़रत इब्राहीम अला नबीना वालिस्सलाम, वन ऑफ द हिस्टोरिकल पर्सनैलिटी इन द हिस्ट्री ऑफ यूनिवर्स। जी हाँ, कायनात की अजीम तरीन हस्तियों में आपका शुमार होता है। आप वो अजीम हस्ती हैं नाजरीन कि जिनका अदब तमाम आसमानी मज़ाहिब में है, जिनका जिक्र तकरीबन तमाम ही आसमानी किताबों में है। क्या अजीम हस्ती हैं, आइए उनका कुछ पहले तारुफ सुनते हैं। आपका इसमें गिरामी इब्राहीम बिन तारुख है। आप अलैहिस्सलाम इतने मेहमान नवाज थे कि आपको अबू दैफान यानी मेहमान नवाजी करने वाला, यानी आपकी कुन्नियत जो है ये मशहूर हो गई थी। अल्लाह ताला ने आपको ये भी शरफ अता फरमाया कि आप अलैहिस्सलाम के बाद आने वाले तमाम अंबिया किराम अलैहिस्सलाम आप ही की औलाद में से हैं, इसलिए आपको अबुल अंबिया यानी अंबिया के वालिद भी कहा जाता है। सुभान अल्लाह, आपकी अजमत का मर्तबा और आपकी अजमत किस कदर बुलंद है इस बात से समझिए कि कुरान मजीद फुरकान हमीद में 56 टाइम्स, जी हाँ 56 मरतबा आपका जिक्र आया है और आपके 5 औसाफ कुरान में बयान हुए हैं। सुभान अल्लाह, खलील, आपको गहरा दोस्त, अल्लाह ने अपना खलील फरमाया, खलीलुल्लाह हैं आप। फिर हलीम यानी बहुत तहम्मुल करने वाला, अव्वाह यानी बहुत आहें भरने वाला, मुनीब यानी बहुत रुजू करने वाला, और जो 5वां वस्फ आपका बयान हुआ सिद्दीक यानी हमेशा
सच बोलने वाला। आप अलैहिस्सलाम की विलादत सरजमीन अहवाज के मकाम सूस में हुई और फिर आपके वालिद आपको बाबिल यानी मुल्क के नमरूद में ले आए, जिस मुल्क में नमरूद की हुकूमत थी। अल्लाह पाक अलैहिस्सलाम ने आपको हिकमत व दानाई से सरफराज फरमाया और आपको ज़मीन व आसमान की तमाम अशिया का मुशाहिदा भी करवाया। चुनाचे इरशाद रब्बानी है, पारा नंबर 7 है और आयत नंबर सूरह अनआम की 75 है। अल्लाह इरशाद फरमाता है, वकज़ालिक नुरी इब्राहीम मलकूतस समावाति वल अर्दि वलियकून मिनल मूक़िनीन। और इसी तरह हम इब्राहिम को आसमानों और जमीन की अजीम सल्तनत दिखाते हैं और इसके लिए कि वो ऐनुल यकीन वालों में से हो जाए। सुभान अल्लाह। हजरत इब्राहिम नबीना अलैहिस्सलाम की पैदाइश के जो अय्याम थे नाज़रीन, वो भी बड़े तारीखी हैं और बड़े हैरत अंगेज वाकयात में आपकी विलादत हुई है। मुफस्सिरीन और मौरखीन का बयान है कि नमरूद बिन कनान ये बड़ा जाबिर बादशाह था। याद रहे कि दुनिया में 4 बादशाह ऐसे गुजरे हैं जिन्होंने पूरी दुनिया पर हुकूमत की है। इसमें 2 ईमान वाले थे और 2 गैर मुस्लिम थे। ईमान वालों में हजरत सुलेमान अला नबीना अलैहिस्सलाम अल्लाह के नबी और हजरत जुल्करनैन रहमतुल्लाहि ताला अलैह। और जिन लोगों के बारे में आता है जो ईमान वाले नहीं थे मगर उन्होंने पूरी दुनिया पर हुकूमत की, उसमें एक नमरूद था और एक फिरौन था। और इन दोनों ने खुदाई का दावा भी किया था। इस कदर तकब्बुर था, इस कदर एरोगेंसी थी कि उनको लगता था जब पूरी दुनिया पर हमारी हुकूमत है तो फिर उन्होंने मादअल्लाह खुदाई का भी दावा कर दिया। याद रहे कि नमरूद ने सबसे पहले यानी कनान जो नमरूद बिन कनान बड़ा जाबिर बादशाह था, सबसे पहले उसी ने ताज सर पर रखा। इससे पहले किसी ने सर पर ताज नहीं रखा था। और ये बादशाह जो था लोगों से अपनी पूजा करवाता था। काहिन और नजूमी बड़ी कसरत के साथ उसके दरबार में हाजिर रहते थे। अब नमरूद ने ख्वाब देखा, बड़ा अजीब ख्वाब था कि एक सितारा तुलू हुआ है और उसकी रोशनी के सामने आफताब और महताब यानी सूरज और चांद बिल्कुल बेनूर हो गए। तारे के आगे सूरज और चांद बेनूर नहीं होते, मगर उसने एक ऐसा अजीब ख्वाब देखा कि एक ऐसा सितारा नमूदार हुआ कि जिसके आगे सूरज और चांद भी बेनूर हो गए। वो बड़ा खौफजदा हुआ और उसने अपने उस ख्वाब की ताबीर दरियाफ्त की। तो जो साथ उसके काहिन होते थे, ख्वाबों की ताबीर बताने वाले होते थे, उन्होंने बताया कि तुम्हारी सल्तनत बड़ी खतरे में है क्योंकि अब एक ऐसा बच्चा पैदा होने वाला है जो तुम्हारी सल्तनत के जवाल का बाइस होगा और तेरे दीन वाले जो हैं उसके हाथ से हलाक हो जाएंगे। ये खबर सुनकर नमरूद बड़ा परेशान हुआ और उसने हुक्म दिया कि जो बच्चा पैदा हो उसे कत्ल कर दिया जाए, मर्द और औरतें अलहदा रहें और इसकी निगहबानी के लिए बाकायदा उसने एक महकमा कायम कर दिया। नाज़रीन, कुछ याद आ रहा है आपको? ऐसा ही हुक्म फिरौन ने भी तो दिया था जब हज़रत मूसा नबी अलैहिस्सलाम की पैदाइश होने वाली थी, बल्कि उस जमाने में तो हजारों बच्चे कत्ल कर दिए गए थे। और कुछ ऐसा ही हुक्म नमरूद ने दिया कि अब जो बच्चा पैदा हो उसे कत्ल कर दिया जाए और मर्द और औरत अलग रहें और बाकायदा एक महकमा कायम कर दिया गया। मगर जो तकदीरात इलाही में होता है उसे कौन टाल सकता है? अल्लाह चाहे तो सब हो सकता है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की वालिदा माजिदा हामिला हुई, उनको प्रेगनेंसी हुई और काहिनों ने नमरूद को खबर भी दे दी कि वो हमल हो चुका है, यानी उस बच्चे की विलादत अब होने वाली है। बड़ा तलाश किया गया कि किस खातून को हमल हुआ है, मगर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की जो वालिदा थी वो बड़ी कम उम्र थी, उनका हमल लोगों के सामने पहचाना ना जा सका, जाहिर ना हो सका। और जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की विलादत का वक्त करीब आया तो आपकी वालिदा उस तय खाने में चली गई कि जिसको आपके वालिद ने शहर से दूर खोद कर तैयार किया था। आप विलादत तक वहीं रही और फिर उसी जगह पर आपकी विलादत हो गई। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम दुनिया में तशरीफ ले आए। अब हुआ ये कि पत्थरों से उस तय खाने का दरवाजा बंद कर दिया जाता। हजरत इब्राहिम की वालिदा रोज जाती थी, बच्चे को वहां दूध पिलाकर आती थी। और लेकिन जब वो वहां दूध पिलाने जाती थी तो एक अजीब मंजर देखती थी कि छोटा बच्चा है मगर अपनी उंगली को चूस रहा है और उस उंगली के किनारे से दूध बरामद हो रहा है। अल्लाह अकबर। यानी बचपन ही से आपकी खुराक का, आपकी परवरिश का क्या शानदार इंतजाम किया गया। नाज़रीन, एक तरफ तो प्लान ये था कि तमाम बच्चों को मार दिया जाए, मगर जिसे अल्लाह रखे उसे कौन चखे। यहां हमें एक और बात भी सीखने को मिल रही है। जालिम चाहे कुछ भी कर ले, जमाना चाहे किसी को मिटाने के लिए कुछ भी प्लान कर ले, मगर वही होता है जो मंजूर खुदा होता है। बाज़ औक़ात लोग समझते हैं कि इतने लोग मेरे खिलाफ हो गए, इतने लोग मेरे खिलाफ बात कर रहे हैं। अगर आप हक पर है ना, दीन का काम कर रहे हैं या अच्छी कोई बात कर रहे हैं और उसकी वजह से रिटेलिएशन हो रही है, उसकी वजह से जनाब आपके बारे में कोई बातें हो रही हैं, तो घबराइए नहीं। ये मामला तो शुरू से जारी है। हक की बात करने वालों की मुखालिफत होती है। और याद रखिए, सारा जमाना मिलकर किसी के पीछे पड़ जाए और उसे जलील करना चाहे, मगर जिसके नसीब में रब ने इज्जत लिखी है ना, उससे इज्जत मिलकर रहेगी। कोई किसी को मिटाना चाहे, अगर रब ने बचाना है ना तो कोई मिटा नहीं सकता।
تو ان معاملات میں گھبرایا نہ کریں، اللہ پر بھروسہ رکھیں. اور یہ انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کے واقعات ہمیں بڑا دلاسا دیتے ہیں. اب دیکھیں نا کہ بچہ پیدا ہی نہیں ہونے دینا، پیدا ہو جائے تو قتل کر دینا ہے، مگر اللہ کریم نے کیسا انتظام کیا کہ حضرت ابراہیم کو پیدا بھی آپ ہو گئے، اور آپ کی غذا کا انتظام کیسے ہوا کہ آپ کی انگلی کے کنارے سے ہی آپ کو دودھ مل رہا ہے. سبحان اللہ. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام بہت ہی اعلیٰ عمدہ اوصاف کے مالک تھے. ذرا چند اوصاف، چند آپ کی زندگی کی خوبصورت عادتیں سنیے تاکہ مزید ایمان تازہ ہو. آپ علیہ الصلوۃ والسلام عبادت کی ادائیگی میں ممتاز مقام رکھتے تھے. چنانچہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام بڑی رغبت کے ساتھ نماز ادا فرماتے اور اس پر غمگین ہوتے کہ دوسرے لوگ عبادت سے غافل کیوں ہیں. حضرت کعب رضی اللہ عنہ فرماتے کہ ایک بار حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے عرض کی، اے میرے رب، مجھے یہ بات بڑی غمزدہ کرتی ہے کہ میں زمین میں اپنے علاوہ کسی اور کو تیری عبادت کرتا نہ دیکھوں. اس پر اللہ تعالیٰ نے فرشتے بھیج دیے جو آپ کے ساتھ نماز پڑھتے اور آپ کے ہمراہ رہتے تھے. اللہ اکبر. دو بڑی کمال کی باتیں ناظرین کہ نماز سے محبت کتنی ہے اور مقام کتنا اعلیٰ ہے کہ اب آپ کے ساتھ نماز پڑھنے کے لیے فرشتے بھیج دیے گئے. سبحان اللہ سبحان اللہ. کاش یہ بات سمجھ آ جائے. مگر اب یہاں ایک اور بات سیکھنی ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو نماز کا کتنا شوق اور لوگ نیک بن جائیں اس بات کی کتنی فکر تھی. اب ان دونوں باتوں کو سمجھنا ہے. کیا ہمیں کبھی غم ہوتا ہے کہ لوگ نماز نہیں پڑھ رہے، لوگ گناہوں میں پڑے ہوئے ہیں، ہمارے آس پاس رہنے والے بلکہ ہمارے فیملی ممبر برے کاموں میں مصروف ہیں؟ کیا ہمارے ماتھے پر شکن آتی ہے؟ کیا ہمیں اس بات کی ٹینشن ہوتی ہے کہ مسلمان میرے بھائی میری بہنیں نا یہ سارے یہ گناہوں کی طرف جا رہے ہیں، نماز نہیں پڑھ رہے؟ اللہ کرے کہ یہ جذبہ دل میں بیدار ہو جائے اور ہم خود نیکی کی دعوت دینے والے بنے، برائی سے روکنے والے بنے. یہ مسلمانوں پر اہم فریضہ ہے، امر بالمعروف و نہی عن المنکر. کیا ہم اس فریضے کو سر انجام دے رہے ہیں؟ اور پھر جو دوسرا جذبہ کہ نماز لوگ نہیں پڑھ رہے، اس بات پر آپ کو غمزدہ، اور پھر نماز کا خود کتنا شوق ہے. کیا ہمیں نمازوں کا شوق ہے؟ ذرا سوچئے، آپ بخشے بخشائے ہیں، اللہ کے نبی بلکہ خلیل اللہ ہیں، اتنی فکر نماز کی، اور ہمارے سر پر گناہوں کا انبار ہے. مگر بہت سارے ایسے مسلمان بھائی بہن ہیں جن کی نمازیں قضا ہو جاتی. ایسا نہ کریں. دیکھیں نا، رمضان میں تو ہم سارے نمازی ہو جاتے ہیں نا، تو کیا صرف رمضان میں نماز فرض ہے؟ ایکچولی رمضان کی نمازیں تو مجھے اور آپ کو پریکٹس کروانے آئی ہیں کہ ہم چاہیں تو پورا سال نمازیں پڑھ سکتے ہیں. مگر پھر ایسا کیا ہوتا ہے کہ رمضان کے بعد عید کا چاند نظر آتے ہی مسجدیں ویران ہو جاتی ہیں اور نمازی بھی بے نمازی بن جاتے ہیں. آئیے نیت کریں. خلیل اللہ علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت سن رہے ہیں نا، انشاءاللہ آج کے بعد ہماری کوئی نماز قضا نہیں. اور ہاں، نیکی کی دعوت کا سلسلہ شروع کیجیے. الحمدللہ عز وجل دعوت اسلامی کے اس پیارے ماحول میں ہمیں موقع ملتا ہے کہ ہم جا کر مسلمانوں کو نماز کی دعوت دیں، کسی کو جناب درود کی دعوت دیں، کسی کو سنتوں کی دعوت دیں. دعوت اسلامی کے مدنی قافلوں میں یہ موقع ملتا ہے. دعوت اسلامی کے اس پیارے ماحول میں اسلامی بھائیوں کو اور اسلامی بہنوں کو بھی موقع ملتا ہے. تو اس ماحول سے وابستہ ہوں اور انبیاء کی جو سنت ہے کہ لوگوں کو جا کر نیکی کی دعوت دی جائے، اللہ کرے کہ ہم اس میں شامل ہو جائیں. حضرت ابراہیم علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام کا ایک اور کمال کا وصف آپ کا حسن اخلاق. اللہ اکبر، کیسا مثالی تھا. اللہ کریم نے آپ کو استقامت کا حکم بھی عطا فرمایا تھا حسن اخلاق کے بارے میں. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، رسول کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف وحی فرمائی، اے میرے خلیل، تم حسن اخلاق کا مظاہرہ کرتے رہو اگرچہ سامنے والے کفار ہوں. ایسا کرنے سے تم ابرار کے زمرے میں داخل ہو جاؤ گے. اللہ اکبر. یعنی غیر مسلموں کے ساتھ بھی اچھا اخلاق کا مظاہرہ کرنے کا آپ کو حکم تھا، اور سبحان اللہ اچھے اخلاق سے غیر مسلم مسلمان ہو جایا کرتے تھے. اللہ اکبر. تو کاش ہمیں سمجھ آئے جو مسلمانوں کے ساتھ بد اخلاقی کرتے ہیں، اپنے بھائی بہنوں کے ساتھ، اپنے فیملی ممبرز کے ساتھ، ان کو سوچنا چاہیے. اس نے اخلاق یہ وہ عظیم خزانہ ہے جو نصیب والوں کو ملتا ہے. کیا آپ جانتے ہیں کہ قیامت کے دن نامہ اعمال پر سب سے زیادہ وزنی عمل کون سا ہوگا؟ روایتوں میں آیا اچھے اخلاق جو ہے، حسن اخلاق، یہ سب سے زیادہ وزنی عمل ہوگا. اللہ مجھے اور آپ کو حسن اخلاق کا پیکر بنا دے. اسی حدیث کا اگلا حصہ کیا ہے؟ ارشاد ربانی ہوتا ہے کہ بے شک حسن اخلاق والے کے لیے میرا یہ فرمان جاری ہو چکا کہ میں اسے اپنے عرش کا سایہ دوں گا، اپنی بارگاہ قدس سے سیراب کروں گا اور اسے اپنی رحمت کے قریب کروں گا. اللہ اکبر. کاش میں اور آپ بھی حسن اخلاق کے پیکر بن جائیں. مسکرا کر بات کریں، کوئی بات ہمارے مزاج کے خلاف ہو تو برداشت کریں. ہر بات کا جواب نہیں دیا جاتا ناظرین. یہ جملہ ہے نا، اینٹ کا جواب پتھر سے، ٹٹ فور ٹیٹ، جیسے کو تیسا. نہیں جناب، اسلام یہ نہیں سکھاتا. صبر کیجیے. بعض اوقات ہمارے مزاج کے خلاف بات ہو جاتی ہے. بلکہ سچی بات بتاؤں، میرے اور آپ کی اخلاق کا ٹیسٹ کب شروع ہوتا ہے، امتحان کب شروع ہوتا ہے؟ مثال کے طور پر کوئی مجھ سے مسکرا کر ملے اور میں بھی اس سے مسکرا کر ملوں، میں نے کیا کمال کیا؟ کوئی مجھے تحفہ دے، میں بھی اسے تحفہ دے دوں، یہ بھی کوئی کمال نہیں ہے. کمال یہ ہے کہ کوئی
ہمارے مزاج کے خلاف بات کرے، ہمارے سامنے بدتمیزی کرے، کوئی ایسی بات کرے جو دل کو اچھی نہیں لگ رہی. ٹیسٹ تو اب شروع ہوا ہے نا کہ اب آپ کا ٹیمپرامنٹ کتنا ہے، اب آپ کا حلم کتنا ہے، اب آپ کی بردباری کتنی ہے. اس موقع پر تو بڑے بڑوں کو بگڑتے دیکھا نہیں جناب. اور حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے حسن اخلاق کی برکت سے ہم جو ہے وہ حسن اخلاق کے پیکر بن جائیں. آپ کا ایک اور کمال کا وصف ناظرین، میں اگر یہ کہوں کہ یہ آپ کی اسپیشلٹی ہے کہ جو توکل آپ کے اندر تھا نا، اللہ اکبر. سچی بات یہ کسی کو توکل سیکھنا ہونا اور تسلیم و رضا سیکھنا ہو کہ اللہ کے حکم پر راضی کیسے رہنا ہے. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت کا مطالعہ کرے. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت میں کیسا توکل تھا کہ حکم خداوندی پر اپنے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کو ذبح کرنے کے لیے تیار ہو جانا، حکم خداوندی پر اپنی زوجہ بی بی ہاجرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور چھوٹی سی عمر کے بیٹے کو دشت و بیابان میں جا کر چھوڑ آنا، کیسا تسلیم و رضا کے مرتبے کا اظہار تھا. مزید نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو جب آگ میں ڈالا گیا تو آپ نے فرمایا حسبی اللہ ونعم الوکیل، مجھے میرا اللہ ہی کافی اور وہ کیا ہی اچھا کارساز ہے. چنانچہ رسیوں کے سوا آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی اور کوئی چیز نہ جلی. ذرا غور کیجئے ناظرین، کیسا تسلیم، کیسی رضا کے آپ طے کرتے ہیں. آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے کس کس وصف کی بات کی جائے، آپ کی کچھ اولیات بھی ہیں ناظرین، یعنی کچھ ایسی چیزیں ہیں جو آپ ہی سے شروع ہوئی ہیں. ہاں، لوگ کہتے ہیں نا ان کی انوینشنز ہیں، اس سے شروع ہوئی ہیں. وہ کون سی ہے ذرا سنیے گا. سب سے پہلے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے بال سفید ہوئے. سب سے پہلے آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے سفید بالوں پر مہندی اور قطم یعنی نیل کے پتوں کا خضاب لگایا. سب سے پہلے آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ہی سلا ہوا پاجامہ پہنا. سب سے پہلے آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ہی منبر پر خطبہ پڑھا. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے سب سے پہلے راہ خدا میں جہاد کیا. سب سے پہلے آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اہتمام کے ساتھ مہمان نوازی شروع کی. سب سے پہلے آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ہی سرید تیار کیا. یہ سرید شوربے میں جو بھگوئی ہوئی روٹی ہوتی ہے اس کو کہا جاتا ہے. سبحان اللہ. سب سے پہلے ہی آپ علیہ الصلوۃ والسلام ملاقات کے وقت لوگوں سے گلے ملے. یہ جو معانقہ ہم کرتے ہیں نا، یہ بھی یوں سمجھے سب سے پہلے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے ہی کیا. ایک اور خوبصورت بات حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں عرض کرتا چلوں کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد کائنات میں جو سب سے افضل ہستی ہیں وہ حضرت ابراہیم علیہ نبی علیہ السلام ہے. اور سبحان اللہ، آپ کا ایک اور کمال یہ تھا کہ آپ کی شکل مبارک جو تھی وہ سرکار دو عالم علیہ الصلوۃ والسلام سے بہت مشابہ تھی. خود نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام یہ فرمایا کرتے کہ جس کو حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا دیدار کرنا ہے وہ مجھے دیکھ لے. سبحان اللہ، یعنی میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام سے اس قدر آپ کی مشابہت تھی. کتنی عظیم ہستی ہیں آپ علیہ الصلوۃ والسلام. ایک اور کمال کا وصف، آپ انتہائی سخی اور بڑے مہمان نواز تھے. منقول ہے کہ جب تک آپ کے دسترخوان پر مہمان نہیں آ جاتے تھے آپ کھانا تناول نہیں فرماتے تھے. ایک دن مہمانوں کا ایک ایسا قافلہ آپ کے گھر اترا کہ جن سے آپ خوفزدہ ہو گئے. اصل میں معاملہ یہ تھا کہ حضرت جبریل امین علیہ الصلوۃ والسلام 10 یا 12 فرشتوں کی ایک جماعت لے کر آپ کے گھر آ گئے تھے. سلام کر کے مکان میں داخل ہوئے. یہ سارے فرشتے بڑے خوبصورت شکل میں تھے مگر انسانوں کی شکل میں تھے. اولاً تو جس وقت یہ آئے اس وقت مہمانوں کے آنے کا وقت نہیں تھا، اور پھر یہ حضرات بغیر اجازت کے گھر میں داخل ہو گئے تھے. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے حسب عادت مہمان نوازی کے لیے کیا کیا کہ ایک فربا بھونا ہوا بچڑا، جی ہاں پورے بچڑے کو آپ نے روسٹ کیا، تیار کیا اور ان کے لیے لے آئے. مہمانوں نے کھانے سے منع کر دیا. تو حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے ان اداؤں کی وجہ سے آپ کو خدشہ گزرا کہ شاید یہ لوگ دشمن ہیں، کہ زمانے میں دشمن بھی اس زمانے میں دشمن بھی جس کے گھر میں دشمنی کے لیے جاتا تھا کچھ کھاتا پیتا نہیں تھا. بغیر اجازت آئے تھے، بغیر وقت کے آئے تھے اور آ کر کھانا بھی نہیں کھا رہے. تو آپ نے سمجھا کہ کہیں دشمن تو نہیں آ گئے. تو آپ ان مہمانوں سے کچھ خوف محسوس کرنے لگے. چنانچہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں جب حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ دیکھا کہ آپ کچھ ریلیکٹنٹ سے ہو رہے ہیں، انہوں نے عرض کی کہ اے اللہ کے نبی، آپ ہم سے بالکل کوئی خوف نہ کریں، ہم اللہ تعالیٰ کے بھیجے ہوئے فرشتے ہیں، ہم 2 کاموں کے لیے آئے ہیں. پہلا مقصد تو یہ کہ آپ کو یہ بشارت سنانے آئے ہیں کہ آپ کو اللہ تعالیٰ ایک علم والا فرزند عطا فرمائے گا، اور دوسرا کام یہ کہ ہم حضرت لوط علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم پر عذاب لے کر آئے ہیں. مگر کمال دیکھیں، حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کے لیے بھی کھانا تیار کر لیا. یعنی مہمان نوازی کا یہ عالم تھا کہ اسٹرینجر تھے، آپ انہیں جانتے نہیں تھے، مگر ان کے لیے بھی آپ نے کھانا تیار کیا. بلکہ سبحان اللہ، حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضور اکرم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، اللہ تعالیٰ نے میرے دوست جبریل علیہ الصلوۃ والسلام کو حضرت ابراہیم کی طرف یہ پیغام دے کر بھیجا کہ اے ابراہیم، میں نے تمہیں اس لیے خلیل نہیں بنایا کہ تم میرے سب سے زیادہ عبادت گزار بندے ہو، بلکہ اس لیے بنایا ہے کہ تیرا دل اہل ایمان کے دلوں میں سب سے زیادہ سخی ہے. اللہ اکبر. اس کا مطلب یہ ہوا کہ مجھے اور آپ کو یہ فارمولہ مل گیا کہ اگر اللہ کا دوست بننا ہے نا تو پھر سخی بننا ہے. کنجوس اور بخیل رب کے قریب نہیں ہوتا.
بلکہ ناظرین میں آپ کو ایک حدیث سناتا ہوں. اگر اللہ کے قریب ہونا ہے نا، کچھ لوگ چاہتے ہیں، بلکہ ہر مسلمان کو چاہیے کہ اللہ کے قریب ہو جائے. حدیث پاک میں آتا ہے جس کا مضمون ہے کہ جو سخی ہوتا ہے نا وہ 3 چیزوں کے قریب ہوتا ہے اور ایک چیز کے دور ہوتا ہے. فرمایا سخی اللہ کے قریب، بندوں کے قریب، جنت کے قریب، یعنی ان 3 چیزوں کے قریب ہوتا ہے اور دوزخ سے دور ہوتا ہے. اور فرمایا بخیل، کنجوس 3 چیزوں سے دور ہوتا ہے اور ایک کے قریب ہوتا ہے. فرمایا بخیل یعنی جو کنجوس ہوتا ہے وہ اللہ سے دور، بندوں سے دور، جنت سے دور اور دوزخ کے قریب ہوتا ہے. اب غور کر لیجیے کہ ہمیں اللہ کے قریب ہونا ہے یا معاذ اللہ اللہ سے دور ہونا ہے، جنت کے قریب ہونا ہے یا معاذ اللہ دوزخ کے قریب ہونا ہے. کاش یہ بات سمجھ آ جائے اور ہم سخاوت اختیار کریں، اللہ کی راہ میں خرچ کریں. یقین کریں اللہ کی راہ میں خرچ کرنے سے مال کم نہیں ہوتا. کیلکولیٹر کہتا ہے کم ہو جائے گا، مگر رحمت کا کیلکولیٹر بتاتا ہے کہ وہ بڑھ جائے گا. سرکار دو عالم علیہ السلام کا ہر فرمان حق ہے، مگر اس حدیث میں تو نبی پاک علیہ السلام نے قسم اٹھائی ہے. آپ فرماتے میں اللہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں اللہ کی راہ میں خرچ کرنے سے مال کم نہیں ہوتا. اب فیصلہ آپ کیجئے کہ اللہ کی راہ میں خرچ کرنا ہے یا کنجوسی کرنی ہے. تو ناظرین بڑے کمال کے واقعات ہیں، قرآنی واقعات ہیں. جیسے میں نے شروع میں کہا تھا ہی واز ون آف دا ہسٹوریکل پرسنالٹی آف دا یونیورس، کائنات کی شاندار اور عظیم ترین ہستیوں میں آپ کا شمار ہوتا ہے. قربانی کی داستان پروگرام جاری ہے. اگلے پروگرام میں مزید ان کی زندگی کے احوال بھی جانیں گے اور مزید کیسے کیسے آپ نے یوں سمجھیے کہ قربانی کی داستانیں رقم کی ہیں وہ بھی جانیں گے. اللہ کرے کہ اس پروگرام کے ذریعے ہم سیکھنے والے بن جائیں، سمجھنے والے بن جائیں اور راہ خدا میں قربانی دینے والے بن جائیں. آپ دعا میں یاد رکھیے گا. اگلے پروگرام میں ایک بار پھر آپ سے ملاقات ہوگی. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم.